الله أكبر الله أكبر الله صبح سنتے ہی میں نے مسجد کی راہ لی اور نماز فجر ادا کی. آج کے دن کی خاص بات یہ ہے کہ بیشتر لوگ مسجد نہیں آتے اور دروں پر آرام فرماتے ہیں، جو کہ میرے خیال سے غلط ہے. چاند غائب اور سورج نمودار ہوا. میں اپنے دوستوں کے ساتھ اجتماعی ناشتے کی غرض سے ہوٹل کی طرف روانہ ہوا. راستے بڑے دوستوں کے ساتھ ہم قدم رہا، کیونکہ ہفتے میں یہ ایک ہی دن ہوتا ہے جس میں ہماری ملاقات ہوتی ہے، اور دنیا و ملک کے تمام ضروری و غیر ضروری خبروں پر تبصرے بھی خوب کیے جاتے ہیں. ناشتے میں چند اس طرح کی اشیاء میسر آتی ہیں. چھولے لیے ہیں، حلوہ پوری ہے، دہی مئی. اس کو فوڈ سیڈ ہونا چاہیے، اس جگہ کو بہت زبردست قسم کا. آپ اس وقت سماعت فرما رہے ہیں ضیاء الدین یونیورسٹی ایف ایم 98.2، اور آواز ہے کاشف شایاری کی. آج کا موضوع ہے اتوار کا دن. صبح کے تقریباً 11 بج رہے ہیں اور میں اپنے گھر میں اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ تشریف فرما ہوں. گھر کا عالم یہ ہے جیسے کسی مچھلی بازار کا ہوا کرتا ہے. بچے کھلونوں کے چکر میں دست و گریب ہیں، اور خواتین کچن میں مصروف ہیں. آج چونکہ مہمانوں کی آمد ہوتی ہے، سو دسترخوان پر بھی کچھ ذائقے دار اور خوشبودار چیزیں رکھنی ہوتی ہیں. بہرحال پورا ہفتہ گھر میں کیا بنتا ہے یہ تو گھر والے ہی بخوبی جانتے ہیں. جب عمر گھٹ رہی ہے تو دن کیوں نہ گھٹے. اسی طرح رشتہ داروں کے ساتھ دوپہر کا کھانا تناول فرمایا. عموماً آج کے دن کھانے میں مہنگی ترین اشیاء بنتی ہے، مگر مجال ہے کہ خاموشی سے کھانا کھایا جائے. ہر قسم کے تبصرے اور نقص نکالے جاتے ہیں، اور زبیدہ آپا کے ٹوکے بھی زیر بحث رہتے ہیں. گھر میں کھانا ہو اور شام کی چائے نہ ہو، یہ ناممکن سی بات ہے. انکل، چچا اور کزنس موجود ہوتے ہیں، موقع کا فائدہ اٹھا کر ذائقے دار اور کڑک چائے بھی پینے کو ملتی ہے، جس کے لیے پورا مہینہ انتظار کرنا پڑتا ہے. اور یوں آج کا دن یعنی اتوار کا دن تمام ہوا. میں کاشف شایاری آپ سے اجازت چاہوں گا، اگلی بار ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. No!